يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والرحمن. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کا یہ مہینہ جو ہے اس کے اندر چار کام کرنے چاہیے. سب سے اول نمبر پر میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کا نام اس مہینے میں زیادہ لیا کریں, کہ کلمہ طیبہ کی تسبیح زیادہ سے زیادہ پڑھیں, کہ اللہ رب العزت کا نام جتنا زیادہ لیں گے اللہ کا قرب اتنا زیادہ حاصل ہوگا, کہ انسان دنیاوی فائدے کے لیے دنیاوی نفع کے لیے کسی آدمی کا اگر نام بار بار لیتا ہے تو اس کی محبت یقیناً دل میں آ ہی جاتی ہے. تو جب اللہ کا نام بار بار دل میں آئے گا, بار بار زبان پہ جاری ہوگا, تو اللہ کی محبت اور اللہ کا قرب یقیناً حاصل ہو جائے گا. پھر دوسری چیز میرے محبوب فرماتے ہیں اس مہینے کے اندر آپ نے جو دوسرا کام کرنا ہے وہ استغفار زیادہ کرنا ہے, استغفار کی کثرت کرنی ہے, اللہ سے بخشش مانگنی ہے, بخشش کروانی ہے. حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل بنی آدم خطاءٌ وخیر الخطائین التوابون, کہ اولاد آدم گناہگار ہے لیکن گناہگاروں میں سب سے زیادہ گناہگار اللہ کو وہ پسند ہے جو اللہ سے معافی مانگے اور اللہ سے توبہ کرے. توبہ کرنے کے بعد اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑیں, وہ رو پڑے تو اللہ اس کو معاف کر دیتے ہیں. وہ اتنی کریم ذات ہے, اتنی رحیم ذات ہے, جو اس سے معافی مانگتا ہے اس کو اللہ معافی دے ہی دیتا ہے. تو دیکھیں اللہ رب العزت اتنی کریم ذات, اتنی رحیم ذات ہے کہ جو بندہ اللہ سے معافی مانگے اور اللہ اس کو معاف فرما دیتے ہیں. اور حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن اللہ رب العزت اس بندے سے جس بندے نے توبہ کی ہے سارے گناہ اسے مٹا دیں گے. حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں خوشخبری ہے اس بندے کے لیے جس کا نامہ اعمال سے گناہ مٹا دیے جائیں گے. پھر اللہ کے نبی نے دو اور چیزیں بھی بتائی کہ ایک اس مہینے کے اندر آپ نے جنت کو مانگنا ہے, اللہ سے جنت کا سوال کرنا ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیں اللہ نے یہ جنت مسلمانوں کے لیے بنی ہے, کافروں کے لیے نہیں بنی. کافر جنت میں نہیں جائے گا بلکہ مسلمان یہ اللہ کی رضا کے لیے جو کام کرتا ہے یہ جنت میں جائے گا. اور دوسری چیز اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ جہنم سے پناہ مانگا کرو. یہ جہنم اللہ نے کافروں کے لیے بنی ہے, مسلمانوں کے لیے نہیں. اس لیے جہنم سے زیادہ اس مہینے میں پناہ مانگنی ہے. اور یہ رمضان مبارک کا ببرکت مہینہ چل رہا ہے, اس رمضان کے اندر اس رمضان کو قرآن کے ساتھ بڑی نسبت ہے, بڑا تعلق ہے. اس لیے رمضان کے اندر قرآن کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے ہمیں. ایک پڑھنا بھی ہے اور دوسرا سمجھنا بھی ہے کہ قرآن ہمیں کہتا کیا ہے. اور دوسرا کام یہ رمضان ہمیں اللہ کے محبوب کے صدقے سے ملا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ درود بھی پڑھنا چاہیے. ہمارے آقا, ہمارے محبوب, ہمارے محسن ہیں اور محسن کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. شکریہ کیسے ادا ہوگا کہ اللہ کے نبی پہ بار بار کثرت کے ساتھ حضور پہ درود پڑھا جائے. یہ چند باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کی, اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.